بسم الله الرحمن الرحيم. سورة کوثر سورة نمبر 108. شروع کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرُ. یقیناً ہم نے تجھے حوض کوثر اور بہت کچھ دیا ہے. فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ. بس تو اپنے رب کے لیے نماز پڑھ اور قربانی کر. ان شانئک هو الابتر. یقیناً تیرا دشمن ہی لاوارث اور بے نام و نشان ہے.